الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد کل سے برسوں سے اس حدیث پر جو رمضان کے متعلق ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے جس کا حاصل تھا کہ جس شخص نے رمضان کے روزے رکھے پابندی کی حق ادا کیا دو شرطوں کے ساتھ ایمان کے ساتھ یعنی اللہ کا کسی کو شریک نہیں بنایا اللہ کے سوا کسی کو معبود نہیں مانا اللہ کے سوا کسی سے بھیک نہیں مانگی کسی کے پاس نہ ختم ہونے والے خزانے ہیں اللہ کے سوا کسی کے پاس نہیں ہیں اس کا عقیدہ رکھا اس کے ساتھ ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا رسول مانا انہوں نے جو کچھ فرمایا وہ حق ہے جو کیا وہ حق ہے اس عقیدے کے ساتھ جس نے رمضان کے روزے رکھے اور دوسری چیز ہے کہ جو روزے رکھے عبادت کی سجدے کیے دعا مانگی قرآن پڑھا وہ سب اللہ کی رضا اور آخرت کے لیے پڑھا دنیا کے لیے نہیں روزے رکھے اللہ کی رضا کے لیے آخرت کو آباد کرنے کے لیے نماز پڑھی اللہ کی رضا کے لیے آخرت کو آباد کرنے کے لیے دعا مانگی اللہ کی رضا اور اپنی آخرت کو آباد کرنے کے لیے ان دو شرطوں کے ساتھ یعنی عقیدہ بھی صحیح اور عمل بھی صحیح جس کسی نے رمضان کے روزے رکھے تو اس کے پہلے سارے گناہ معاف ہو گئے غفر له ما تقدم من ذنبه قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے بنیاد یہ ہے کہ ان الحسنات یذهبن السیئات اچھا عمل اچھا عقیدہ عبادت بشرطے کے اچھی ہو کیا مطلب ہے ایمان کے ساتھ ہو احتساب کے ساتھ ہو یعنی دکھاوے کے لیے نہ ہو دنیا کے لیے نہ ہو بلکہ اللہ کے لیے ہو ہر اچھا عمل
گناہوں کو مٹاتا ہے، گناہوں کو لے جاتا ہے۔ آدمی نماز پڑھتا ہے، نہیں وضو کرتا ہے، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں ہاتھ دھوئے تو ہاتھ کے گناہ جڑ گئے، دھل گئے۔ کلی کی تو منہ کے گناہ جڑ گئے، پیر دھوئے، مسا کیا، سب حسنات ہیں، اچھے کام ہیں، گناہ دھل رہے ہیں، پھر بھی اگر بچ گئے تو اب وضو کر کے مسجد کی طرف چل رہا ہے، ہر قدم پر گناہ جھڑ بھی رہے ہیں، معاف بھی ہو رہے ہیں، حسنات بڑھتے چلے جا رہے ہیں، درجات بلند ہو رہے ہیں۔ پھر مسجد میں جا کر نماز پڑھتا ہے، شرط وہی ہے، ایمان بھی مکمل اور احتساب اللہ کی رضا کے لیے نماز پڑھتا ہے۔ پھر گناہ، جس طرح درخت کے پتے جھڑتے ہیں اس طرح گناہ جھڑ جائے اگر رہ گئے، اور اگر سب ختم ہو چکے گناہ تو درجات بلند ہوتے ہیں۔ یہ ضابطہ اور اصول ہے کہ عمل صالح آدمی کرتا ہے ایمان کے ساتھ، احتساب کے ساتھ، اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، بس۔ تو ہر عمل صالح گناہوں کی مغفرت کا سبب بنتا ہے۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ اگر کسی اندھے کا ہاتھ پکڑ کر وہ جہاں جانا چاہتا ہے، کسی آدمی نے ہاتھ پکڑ کر وہاں تک پہنچا دیا، تو اگلے اور پچھلے سارے گناہ معاف کر اللہ کرنے کا۔ قرآن نے ایک ضابطہ اصول دیا ہے کہ اچھے عمل گناہوں کی مغفرت کا سبب ہے۔ رمضان بھی اچھا عمل ہے، اللہ کی رحمت کی بارش ہو رہی ہے رات اور دن، مومن بھوک اور پیاس، گرمی میں، لو کے زمانے میں بھوک اور پیاس کو برداشت کر رہا ہے، یہ حسن عمل ہے۔ وہی دو شرطیں جو ہر عمل کے لیے ضروری ہیں، ایمان اور احتساب، کہ جو عمل کر رہا ہے اپنے مولا کی رضا کے لیے کر رہا ہے، وہ مولا جس کا کوئی شریک نہیں ہے، نہ کوئی معبود ہے، نہ کوئی خزانوں کا مالک ہے اس کے سوا، اسی مولا نے سچے رسول بھیجے ہیں ہدایت کے لیے، اور جو کچھ کر رہا ہوں وہ اسی کی رضا کے لیے کر رہا ہوں۔ اگر انسان نے کوئی بھی عمل صالح کیا ان شرطوں کے ساتھ، تو قرآن کہتا ہے کہ مغفرت ذنوب گناہوں کی معافی ہے۔ لیکن یہ بھی ایک ضابطہ ہے کہ کن گناہوں کی معافی ہے، ہر گناہ معاف نہیں ہوتے۔ اس کو سمجھنا چاہیے کہ کچھ گناہ معاف ہوتے ہیں حسنات، اچھے کام کرنے سے، نہ اللہ سے کہہ رہا ہے، مانگ رہا ہے، اے اللہ میرے گناہ معاف کر دے، کچھ نہیں،
بیٹھ کے وضو کر رہا ہے کہ میں عصر کی نماز پڑھنے جاؤں گا، بغیر توبہ کے، بغیر استغفار کے گناہ مار، گھر سے نکل کے مسجد جا رہا ہے، خیال بھی نہیں کہ گناہوں کی معافی، ہر قدم پر گناہ خود بخود معاف ہو رہے ہیں. ان گناہوں کو کہا جاتا ہے جو بغیر توبہ بغیر استغفار کے معاف ہوتے رہتے ہیں. جیسے ہم رات دن گناہ کرتے رہتے ہیں، اللہ ایسے ہی حسنات کی توفیق دیتا ہے اور بغیر مانگے رات اور دن گناہوں کی معافی کرتا رہتا ہے. بغیر توبہ بغیر استغفار بغیر مانگے گناہ معاف ہو رہے ہیں. ان گناہوں کو کہا جاتا ہے صغیرہ، چھوٹے گناہ، ورنہ گناہ کوئی چھوٹا نہیں ہوتا. گناہ تو نام ہے اللہ کی نافرمانی کا، اللہ کی نافرمانی چھوٹی چیز نہیں. اس کے علاوہ جو بڑے گناہ ہیں وہ دو طرح کے ہیں. ایک تو آدمی اللہ کا حق ادا نہیں کر رہا ہے، بڑا گناہ. کیا ہے؟ اللہ نے قرآن میں یا رسول اللہ نے حدیث میں ایسا گناہ کرنے والے کو جہنم کا ڈر دلایا، یہ کرے گا تو جہنم میں جائے گا، یہ بڑا گناہ. یہ گناہ دو طرح کے ہیں، ایک تو اللہ کا گناہ ہے، جیسے آدمی شراب پیتا ہے، جہنم میں جائے گا، قرآن نے منع کیا، رسول اللہ نے منع کیا. شراب پینا، اللہ کے کہنے کو نہ ماننا، یہ اللہ کا حق ادا نہیں کر رہا ہے. اصرار کر رہا ہے، داڑھی مڈاتا ہے، مڈاتا ہی ہے. اللہ کا گناہ یہ معاف نہیں ہوتا نماز پڑھنے سے، روزہ رکھنے سے، یہ معاف ہوتا ہے توبہ، اللہ معاف کر دے، اب نہیں کرتا، اس سے معاف ہوگا. تیسرا بڑا گناہ، آدمی نے آدمی کا حق لے لیا، چوری کر لی، یتیم کا حق لے لیا، کسی کا گھر دبا لیا، زمین دبا لی، بیوہ کا حق لے لیا، بہنوں کو وراثت سے محروم کر دیا، یہ توبہ سے بھی معاف نہیں ہوگا. اب جو فرمایا ہے غفر له ما تقدم من ذنبی، جس نے رمضان کے روزے رکھے، ایمان بھی صحیح رکھا اور نیت بھی صرف اللہ کی رضا کی نیت کی، اس کے سارے گناہ معاف ہو گئے، چھوٹے گناہ. بعض لوگ کہتے ہیں بڑے گناہ بھی وہ جو اللہ کا حق تھا، شراب پیتا تھا، رمضان کے روزے رکھے، رمضان آیا چھوڑ دیا، دل میں یہ بات ہے اب نہیں رکھوں گا،
ہو سکتا ہے اللہ رمضان کی وجہ سے وہ گناہ سے معاف ہو، مگر ضابطہ یہ نہیں ہے. ضابطہ تو یہ ہے کہ اللہ کا حق جو بڑا گناہ ہے، منہ کالا کرتا ہے، شراب پیتا ہے، معاف نہیں ہوگا. توبہ کر تو معاف ہوگا، ورنہ حج کرنے سے، روزہ رکھنے سے، رمضان رکھنے سے چھوٹے گناہ معاف ہوتے ہیں. بڑے گناہ جو اللہ کا حق ہے اس کے لیے توبہ، اے اللہ معاف کر دے، اب نہیں کروں گا. توبہ کا مطلب ہے اللہ سے وعدہ کرنا، اپنی زندگی کو پاک کرنا، اللہ سے عہد کرنا، اے اللہ اب نہیں کروں گا، تو اللہ معاف کر دے گا. وہ تو ارحم الراحمین ہے. کیا گناہ، کون سے گناہ؟ جو بڑے گناہ ہیں ان کے کرنے والے کو جہنم سے ڈرایا گیا ہے، ان کی معافی کے لیے توبہ درکار، استغفار درکار. اب تیسری قسم ہے وہ گناہ جو آدمی نے آدمی کا حق لے لیا، چوری کر لی، امانت میں خیانت کر لی، وراثت کے حق سے محروم کر دیا، کسی کی جائیداد پر قبضہ کر لیا، کھیت کی ڈول توڑ لی، ایک بالشت زمین پر قبضہ کر لیا ہو جائے، یہ گناہ آدمی تہجد پڑھتا پڑھتا مر جائے، حج کرتے کرتے مر جائے، روزے رکھتا رکھتا مر جائے، کسی انسان کا حق ایک ناخن کے برابر بھی معاف نہیں ہوتا. چاہے کتنی توبہ کر لے، یہ نہیں ہے کہ یتیم کا حق لیا، رمضان کے روزے رکھتا ہے، یتیم کا حق معاف ہو جائے گا؟ نہیں ہو سکتا. یتیم کا حق حج کرنے سے معاف ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا. چوری کر لی اور حج کرتا ہے، عمرہ کرتا ہے، معاف ہو جائے گا؟ انسان کا حق جو معاف ہو سکتا ہے وہ تو صرف دو طرح سے، یا تو جس کا حق لیا ہے اس کا حق دے دے زندگی میں، اور یا ہاتھ جوڑ کر پیر پکڑ کر معاف کر دے. اگر بغیر دیے اور بغیر معاف کرائے موت آ گئی تو چاہے کتنا ہی بڑا تبلیغی تھا، کتنا ہی بڑا عالم شیخ الحدیث تھا، کتنا ہی نمازی تھا، کتنا ہی بڑا حاجی تھا، حق آدمی کا معاف نہیں ہو سکتا. دینا ہی پڑے گا. اگر معاف ہو سکتا ہے تو بس دو طرح سے، جس کا حق لیا ہے اس کا حق دے دو، اپنا معاملہ دنیا میں صاف کر لو، چاہے دے کر چاہے معافی مانگ کر، تو قیامت کے دن اللہ کے یہاں کوئی در پکڑ. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ غیبت زنا سے بھی زیادہ بڑا گناہ ہے. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، غیبت زنا سے بھی بڑا ہے؟ میں ہاں، زنا کرنے والا بدکاری، منہ کالا کرنے والا منہ کالا کرتا ہے، اللہ سے بھیک مانگتا ہے، حقوق اللہ اللہ کے کہنے کو نہیں مانتا،
اب بھیک مانگ رہا ہے، اللہ معاف کر دے، بڑھاپا آ گیا، قبر میں پیر لٹکے ہوئے ہیں، اے اللہ اب نہیں کروں گا، معاف کر دے، اللہ معاف کر دے گا؟ غیبت کرنے والے کی کا گناہ معاف نہیں ہو سکتا جب تک جس کی غیبت کی ہے وہی معاف نہ کر دے، اللہ معاف نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ غیبت کر کے تو نے دوسرے کو ذلیل کیا ہے، تکلیف پہنچائی ہے، یہ اللہ کا گناہ نہیں ہے. یہ معاف کر دے گا جس کو تکلیف پہنچی ہے تو معاف ہو جائے گا، اللہ معاف نہیں کرے گا. یہ ہے گناہوں کی تفصیل. اس لیے اس حدیث میں جو فرمایا ہے غفر له ما تقدم من ذنبه، یہ نہیں سمجھنا چاہیے چھوٹے گناہ بھی معاف، شراب بھی معاف، اور بندوں کے جو گناہ جو لیا تھا وہ بھی معاف، جس یتیم کا حق لے لیا وہ بھی معاف، جس کی زمین دبا لی وہ بھی معاف. نہیں نہیں نہیں، چھوٹے گناہ جو آدمی کے ہوتے ہیں، نظر اٹھ گئی، نظر کسی اجنبی پر پڑ گئی، پھر نظر کو بچا لیا، خیال آ گیا، اس طرح کے جو چلتے پھرتے ہر وقت گناہ ہوتے رہتے ہیں، ان گناہوں کی معافی. لیکن وہ گناہ جو بڑے گناہ ہیں جن پر جہنم کی وعید ہے، اگر کرو گے یہ گناہ تو جہنم ہو جائے، اس کے لیے توبہ درکار ہے. اور اگر انسان نے کسی انسان کا حق دبا لیا، کسی کو تکلیف پہنچائی، ناحق مارا، غیبت کی، ذلیل کیا، گالی دی، کسی مصیبت میں ڈال دیا، جیل میں پہنچا دیا، ناحق، چاہے کتنے ہی رمضان کے روزے رکھنے معاف نہیں ہو گئے، جب ہی معاف ہوں گے وہ خود معاف کر دے تو معاف ہو جائے گی. عبادت کرنے سے، توبہ کرنے سے، معافی مانگنے سے اللہ معاف کر دے. حق لیا یتیم کا، اللہ سے کہتا ہے اللہ معاف کر دے. ایسی اندھیر نگری چوپٹ راج نہیں ہے، یہی معاف کر دے گا تو معاف ہو جائے گا، اور نہیں تو حق کر قیامت کے دن دینا ہی پڑے گا، اور قیامت کے دن انسان کے پاس کچھ نہیں ہوگا علاوہ اس کے عمل کے، اپنی نماز، اپنا روزہ، اپنا حج، اپنا صدقہ، یہی دے کر کے پیچھا چھوڑانا پڑے گا. اور اگر سب ختم ہو گیا اور لوگ کہہ رہے ہیں اللہ نے ہمارا حق تو ملا ہی نہیں، تو جن کا حق دنیا میں لیا تھا ان کو گناہوں سے ہلکا کیا جائے گا، اور جس نے حق لیا تھا اس کے اوپر گناہوں کا بوجھ ڈال کے جہنم کا کنڈا بنا دیا جائے گا. یہ ہے ضابطہ. یہ نہ سمجھنا چاہیے کہ رمضان کے روزے رکھنے سے جو گناہوں کی معافی ہے وہ سارے گناہ معاف جو کیا تھا، یہ نہیں نہیں ہو سکتا، یہ اصول نہیں ہے. چھوٹے گناہ معاف ہوتے ہیں، جو بڑے گناہ ہیں اللہ کے حقوق، جو اللہ کا حق آدمی نہیں دے رہا ہے، داڑھی منڈا رہا ہے، شراب پی رہا ہے، بدکاری کر رہا ہے، یہ وہ ان کے لیے توبہ درکار. توبہ کرے گا معافی ہے. کچھ وہ بھی گناہ جو توبہ سے بھی معاف نہیں ہوئے، وہ کیا؟ آدمی نے آدمی کا حق لے لیا، وہ توبہ سے بھی اوپر ہے. اس کو معاف کرانے کے لیے تو
جس کا حق لیا ہے یا اس کو دے دینا یا ہاتھ جوڑ کر پیر پکڑ کر معاف کرنا. اگر ہو گیا معاف, اور اگر نہیں تو عبادت اسے معاف نہیں کرا پائے. اس کو سمجھنا چاہیے, اگر کسی کا حق گردن پر ہے تو موت سے پہلے اس کو معاف کرا لینا چاہیے یا ادا کر دینا چاہیے, نہیں تو کل قیامت کے دن دینا ہی پڑے گا. اللہ ہم کو موت دے تو اس طرح دے کہ ہماری گردن پر کسی کا کوئی حق نہ ہو. اللہ ہماری دنیا کو بھی آباد فرمائے اور ہماری آخرت کو بھی آباد فرمائے, ہمارے دلوں کے اندر خوف آخرت پیدا فرمائے, عمل صالح کی طلب پیدا فرمائے اور معصیت سے بچنے کی سعادت